डॉक्टर समिया हमारे साथ हैं। डॉक्टर समिया, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहबा, अब लाहौर के अंदर दो वाक़यात गुजरांवाला के ये हमारे भाई ने बताए। एक में भाई ने भाई को कत्ल कर दिया, गला काट दिया। दूसरे में माँ की चॉइस ये थी कि बिजली का बिल दे दिया जाए, वो अपनी बीमारी से तंग आके उसने कर ली खुदकशी। अब माशरा इस एज तक या इस जगह तक पहुँच चुका है कि माँ और वापडा में से वापडा हमें ज़्यादा अजीज़ है क्योंकि वो मीटर काट देगा, और माँ जो है उसके लिए हमने मौत का इंतखाब कर लिया। मैं खुदा की कसम खा के कह रहा हूँ, मैं ज़िंदगी में इतनी गिरावट कभी सोच ही नहीं सकता था कि हमें माओ में और बिजली के बिलों में फैसला करना पड़ेगा कि हमें ज़्यादा अजीज़ कौन है। ये पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान है जी। ऐसे ही मुआशरा बिलाल भाई बनता जा रहे, उसी के लिए मैं अभी भी हम इस्लामाबाद के वो धरना दिए बैठे हुए हैं, और उधर से ही मैं आपके साथ मुखातिब हूँ। और मैं आपको इसीलिए कह रही हूँ कि माएँ इतनी बड़ी तादाद में निकली हैं इसलिए कि हर घर में ये मसला है। मेरी पार्ट टाइम एक मुलाजिमा आती है, थोड़ा सा काम करके चली जाती है, मैं 15,000 उसे तनख्वाह देती हूँ और उसका 27,000 बिल आ गया है। तो वो तनख्वाह में वो बिल दे दे कि वो क्या करे, वो किधर जाए, वो मर जाए। तो उन लोगों ने फिर उनको चॉइस ही हम कोई नहीं दे रहे, और हुक्मरानों की अय्याशियां नहीं खत्म हो रही, ठीक है, उनकी गाड़ियां नहीं खत्म हो रही, उनके ऊपर कोई कट नहीं लग रहा, उनके ऊपर कोई टैक्सेस नहीं लग रहे। टैक्स मेरे और आप और एक आम मजदूर के ऊपर और एक हुक्मरान के ऊपर एक जितना लग रहा है। खाने पीने की चीजें जो बिल्कुल बुनियादी चीजें हैं वो भी उसी तरह से। लेकिन जो बिजली ने मुसीबत मचाई हुई है, मेरी अम्मी ज़ईफ अम्मी है, एक एसी है, एक फ्रिज है, उनका 78,000 बिल आया है। यानी कोई पूछने वाला ही नहीं है। बिजली का मीटर जैसे चला लो और जो लाइनमैन आपका कर ले आके, जो भी किसी का वो 0 मीटर पर चल रहा है वो बिल ही नहीं दे रहा। लेकिन उस मोहल्ले में जो बिल देता है ना, उसी के ऊपर मैं खुद बिल देती हूँ। मेरा पूरे मोहल्ले में सबसे ज्यादा बिल आते, इसलिए कि मेरी लाइनमैन से वाकिफियत नहीं है। तो बिजली के महकमे ने तो इतनी बद्दुआएं समेटी हैं, मैं कहती हूँ कि इनमें से जो ये बद्दुआएं रहीला आपा, ये बद्दुआएं हम वापडा को या लेस्को को दें या हुकूमत को दें या IMF को दें, किसको दें? हुकूमत को दें, हुकूमत को। जिन लोगों ने हमारा खून चूस कर ये IPP से ये जो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर से जो मुआहदे हैं, और ये खत्म नहीं होंगे ना तो हमारा धरना भी खत्म नहीं होगा। इन IPPs के साथ, मुआहदों के साथ इनको रिव्यू करें। ये टैक्सेस जो हैं, ये जो 500 यूनिट तक जो भी बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं, हमारा मुतालिबा है कि इसके ऊपर 50% कट लगाएं। हुक्मरान अपनी अय्याशियां छोड़ दें, ये बड़ी बड़ी गाड़ियां सारी बेच के और खजाने में जमा कराएं उसके पैसे, और खुद आम गाड़ियों में सफर करें। और हम क्यों, यानी हम मरे और ये लोग अय्याशियां करें, ये कहाँ का इंसाफ है? इनके अपने जो गैर तरक्याती अखराजात हैं वो सारे, इन लोगों को खुद इतनी शर्म और हया होनी चाहिए कि हमारी आवाम भूखी मर रही है। आपने कहा कि जब तक इंडिपेंडेंट जो पावर प्रोड्यूसिंग कंपनियां थी, इनको कानून के तहत नहीं किया जा सकता या रिवाइज नहीं किया जाता, धरना नहीं उठेगा यहाँ से। अभी तक क्या हुकूमत ने आके आपने पूरे मुल्क में हम धरना देंगे। और इन IPP देखिए बिलाल भाई, ये जुल्म की इंतहा है ना कि जो बिजली पैदा भी नहीं हो रही, हमने उसके अरबों रुपए अदा किए हैं। लेकिन जो लोग बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं वो बिल भी नहीं दे रहे। ये भी बड़ी एक कौम है इस मुल्क के अंदर। यानी जो बिजली हमने ली नहीं है और हम उसका अरबों रुपए टैक्स जो है वो हर साल दे रहे हैं। तो ये बेहमियत हुक्मरान ये क्यों नहीं अपने अवाम को रिलीफ देने के लिए उनसे दोबारा मुआहदे क्यों नहीं इसको रिवाइज करते
کہ آپ نے جتنا ہمیں لوٹنا تھا لوٹ لیا ہے، اب آپ اس کو دوبارہ ریوائز کریں اور ان سارے معاہدوں کو قوم کے سامنے لائیں۔ ڈاکٹر صاحبہ آپ کو بھی لگتا ہے، مجھے بھی لگتا ہے اس بات پہ کہ ساری قوم جو ہے وہ مہنگائی سے تنگ ہے؟ خان نے، مشرف نے، یہ سارے حکمران لائن میں کھڑے ہو جائیں، اور میں تو کہتی ہوں کہ ایک وقت پھر ایسا آئے گا پھر لوگ ان کے پیٹ کاٹ کر تو نکالیں گے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب آپ نے عام عوام کے اندر دیکھا ہے، عام آدمی جو ہے وہ پروٹیسٹ میں نہیں ہے، اس کی کیا وجہ ہے کہ عوام کسی صورت میں سڑکوں پہ نہیں نکلے؟ جماعت اسلامی تو نکلتی ہے۔ ہم نے پہلی دفعہ جماعت اسلامی کے دھرنوں میں مدتوں کے بعد، مجھے اپنے بچپن کا زمانہ یاد آ گیا جب میرے والد کے دھرنے میں ایسے ہی ہم نے وہ اس طرح کے کامیاب دھرنے کیے نا، میرے والد نے یہ پرامن احتجاج کا طریقہ پاکستان میں انٹروڈیوس کروایا تھا، اور پھر وہ انہوں نے اپنے مطالبات منوائے تھے، اور ہم آج بھی انشاءاللہ منوائیں گے پرامن طریقے سے۔ ہم قانون کے دائرے میں رہ کر ہم انشاءاللہ یہ احتجاج جو ہے اس کو مطالبات پورے کر کے دم لیں گے۔ اچھا، یہ آپ ذاتی طور پہ کیونکہ آپ خاتون خانہ بھی ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ مہنگائی جو ہے یہ صرف بجلی کی ہے یا باقی ساری چیزوں کے اندر بھی کراس دا بورڈ مہنگائی ہے؟ کھانا پینا اتنا مہنگا ہو گیا ہے بلال بھائی، مرغی نا ایک دن میں ہی 100 روپے زیادہ کر دیتے ہیں، ایک دن میں مرغی کدھر سے؟ وہ کل بھی میں کسی کی بات سن رہی تھی، میں نے کہا واقعی یہ دانا اس کا اچانک ہی مہنگا ہو جاتا ہے یا وہ کوئی سونے کا انڈا دینے لگتی ہے۔ سبزی جو یعنی ابھی ہم نا یعنی 50 روپے 60 روپے کوئی 20 روپے 30 روپے کلو کوئی نہ کوئی سبزی آ جاتی تھی، اب جی 100 150 200 روپے سے فروٹ، غریب آدمی فروٹ ہی نہیں لے سکتا کہ وہ جی کوئی بھی فروٹ آپ کو 200 300 400 روپے سے کم کوئی فروٹ ہی آپ کو کلو نہیں مل رہا۔ تو غریب کے منہ سے، یعنی ہمارا وہ باغ و بہار ملک ہے کہ جب لوگ باہر سے آتے تھے تو کہتے تھے کہ باہر تو ایسے دکانوں میں بہت ہی خوبصورت طریقے سے ایک ایک دانہ کر کے تو سیٹ کیا ہوتا ہے، یہاں تو اللہ کی ایسی رحمتیں ہیں کہ جی ریڑیوں کی ریڑیاں بھری ہوتی ہیں، سبزیوں کی بھی فروٹ کی بھی، اس کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے ہی حکمرانوں نے اپنی عیاشیوں کے لیے وہ ان کے یعنی عیاشیاں ختم نہیں ہو رہی، اور غریب کا جو چولہا ہے جو بنیادی ضرورت ہے وہ بھی وہ علاج نہیں کر ڈاکٹر صاحب آپ کو لگتا ہے کہ جو مخیر حضرات ہیں وہ دسترخوان لگا رہے ہیں، ہیلپ کر رہے ہیں یا کرنی شروع کر دیں کیونکہ غریب آدمی تو مر رہا ہے؟ یہ طریقہ نہیں ہے، یہ جو عمران خان نے شروع کیا تھا، اور یہ دسترخوان وہ چینی بہت اچھا کرتے ہیں نا، اور میں بھی ملائیشیا گئی تھی تو مجھے وہاں بھی بڑا اچھا لگا، وہ کاروبار دیتے ہیں، وہ کارخانے لگاتے ہیں، وہ لوگوں کو کام پر لگاتے ہیں۔ ہم نے بہتر انکم سپورٹ پروگرام میں عورتوں کو بکاری دیا ہے، اسی پیسے سے بنگلہ دیش نے ان کو کارخانے لگا کے ان کو ہنر سکھایا، ان کو اپنے پیروں پر کھڑا کیا۔ ہم نے ان کو روزانہ ہر مہینے لائن لگا کے دھکے کھا کے ان کو جی کسی کو 2000 روپے کسی کو 4000 اپنی وہ پیپلز پارٹی کی حکومت اپنے لوگوں کو نواز دیا، نوٹ کیا کہ انہوں نے اپنے کو نواز دیا، پی ٹی آئی کیا گئی انہوں نے اپنے کو نواز دیا، لیکن اس ملک کے لوگوں کو، اس ملک کے جوانوں کو سہولت ہم اپنے بنوقابل پروگرام میں 25,000 بچوں کو۔ ڈاکٹر سمیہ آپ نے بڑی اچھی بات کی، اور میرے خیال میں تو یہ مشورہ جو ہے یہ مجھے تو جب سے اپنی ہوش یاد ہے تب سے ہی حکومت کیا ہے کہ ایڈ دینے کی بجائے آپ انڈسٹریز کی طرف آئیں، اور اس کی اگزامپل جو ہے میں ایک ہلکی سی اگزامپل دیتا ہوں۔ 3 ارب میں ایک یونیورسٹی بن جاتی ہے، 6-7 ارب روپے میں آپ ایک ایسا کارخانہ لگا سکتے ہیں جس میں کہ آپ 10 سے 15 ہزار خواتین کو یا مردوں کو نوکریاں دے سکتے ہیں۔ اس کی کیس اسٹڈی بنگلہ دیش میں موجود ہے، ملیشیا میں موجود ہے، انڈونیشیا میں موجود ہے، ہندوستان میں موجود ہے، نیپال میں موجود ہے۔ یہ آئسولیشن کے اندر جو ہم رہ رہے ہیں، ہمارا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ میں آپ کو ایمانداری سے بتا رہا ہوں، میں نے ڈیفنس سے جامن خریدے تو 650 روپے کے کلو تھے، میں حیران ہو گیا۔ وہی جامن جو تھے وہ والٹن روڈ سے جب میں لینے گیا تو وہ 250 روپے کے تھے۔ تو میں سوچ صرف یہ رہا تھا کہ اس ملک میں کوئی حکومت نام کی چیز ہے یا نہیں۔ وقفہ لیتے ہیں، واپس آتے ہیں۔